پلیز اللہ کا واسطہ ہے، ایک دفعہ مل لو، میں پاگل ہو جاؤں گا، آپ کے بغیر رہ نہیں سکتا، بس ایک دفعہ مل لو پلیز پلیز۔ بالکل بھی نہیں، اب نہیں ہو سکتا۔ کتنی اذیت ہے اس احساس میں کہ مجھے تم سے ملے بغیر ہی مر جانا ہے۔ مر تو جائے ہم بے چین ہو کر، لیکن جیتے جی بھی کئی دفعہ ہمیں موت آنا ہے۔ تو کسی اور کی باہوں میں، کسی اور کی بستر میں، یار ہم نے تو یوں ہی مر جانا ہے۔ تم تو جانتے تھے نا خواہش میری کیا تھی، بس تمہیں دیکھنا، تمہیں سینے سے لگانا، تمہیں کچھ دیر کے لیے ہی صحیح لیکن اپنا بنانا۔ لیکن میری قسمت میں تو تجھ سے ملے بغیر ہی اس دنیا